ہمارے جو نلکا نے خدا نے مزدوری میں آپ لے جاتے ہیں کر کو مرے کنیا را حساب کتاب ہم یہ ہے کام کے بھی گھر ایک جو جواب ہے اعلان پتہ نہیں ہے تو ہاں تو آپ کٹھے جوڑ دیا بس مطلب مر گئی آخان لو تو ہر کوئی آتے کیا ہاں وہاں چل کے کرایا تھے وہ تو پورا نہیں کرایا وہ تو شروع کیا ہے زندگی بھر نہیں اٹھتا ہے پتہ کچھ نہیں پہ جو ہاتھوں لالا بوٹی پڑ جانے نکلنے چاہیے میں کیا بولے یوا پلان کھاندے بن کپڑے نا اے جڑا بڑا مند نہ کٹ جب تو کپڑے کیا کھڑا ہوں میں تا ہن باہر کڑ کے کیا کرے تو تھا بھائی میرے کول بہتر مندا نہ کڑے پر بات کی ہے بچے ساتھ ہیں ہاں کیا بات ہے کرنا چڑے سارے گاج مار برباد کرے شام ایڈیٹنگ کر کے تو یوٹیوب تے بھی ہے کیا ہی بات ہے مار